अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं हूं आपका होस्ट सैयद शाकिर अली शाह। अपनी बात प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। नाजरीन, मैंने अपने पिछले प्रोग्राम में कहा था एक बेहतरीन टॉपिक के साथ दोबारा प्रोग्राम करेंगे, लेकिन ऐसा ना हो सका। आज मुझे जो टॉपिक दिया गया है वो बड़ा मायूस कुन टॉपिक है। वो टॉपिक मौलाना तारिक जमील साहब के ऊपर है। तो नाजरीन, मौलाना तारिक जमील साहब ने जिस मुआशरे की बात की थी उस पे मैं थोड़ा सा नाज़रीन आपसे बात करना चाहूँगा। एक वक़्त था, एक टीचर 150 स्टूडेंट को लेक्चर देते थे और फिर उनसे मुआशरा आगे चलता था। वो थे मुआशरे की पहचान। हज़ारों लाखों टीचर थे जो मुआशरा बनाते थे। आज के दौर में मुआशरा बनाने और बिगाड़ने वाले 10-15 टीवी चैनल पे 10-15 एंकर्स हैं। आप लोग मुआशरे को अवेयरनेस देते हो, आप लोग मुआशरे को मैसेज देते हो कि मुआशरा आपने बनाना है, कैसे बनाते हो। ये जो आजकल आपने मुआशरा बनाया है मालिक साहब, ये उस मुआशरे की बात कर रहे थे अल्लामा साहब। आप ये 8-10-15 बंदे जो मुआशरे को बना रहे हो, आपके बनाने के ऊपर उन्होंने कहा था कि गंदा मुआशरा है। 22 करोड़ अवाम को नहीं कहा था। 22 करोड़ अवाम तो इनोसेंट है। उसको तो आप जैसे झूठे मकार बंदे टीवी चैनल पे बैठ के गुमराह करते हैं। आप कहते हैं झूठ। आप इतने घटिया इंसान हैं कि आपने मेरा जिस्म मेरी मर्जी जैसे टॉपिक को सपोर्ट किया और आप अल्लामा साहब की बात करते हैं। अल्लामा साहब का किरदार पूछना है तो जाए जाकर उनसे पूछें जो उनसे मुतासर होके मुसलमान हुए हैं, मजहब छोड़ा है जिन्होंने। गैर मुस्लिम बेइंतहाशा आपको मिलेंगे जो उनसे मुतासर होकर उन्होंने अपना मजहब चेंज किया। अपनी ऐशो इशरत छोड़ी पाकिस्तान क्रिकेट टीम के स्टार्स ने। बहुत से ऐसे स्टार हैं जो अल्लामा साहब से मुतासर होकर दीन की तरफ राग़िब हुए। बहुत से ऐसे फिल्मी स्टार हैं। मैं किस किस की मिसाल दूं। आप आपने क्या किया है? मेरा जिस्म मेरी मर्जी। आपने क्या किया है? अपनी मिसेज के साथ इतनी फाशा किस्म की पिक्चर बना के मीडिया को दी है। आप इंसान हैं, घटिया इंसान हैं आप। और आप बात करते हैं अल्लामा तारिक जमील साहब की, उनसे माफी मंगवा रहे हैं। शर्म आनी चाहिए आपको। मैं एक आम सा अदना सा आदमी हूं। मैं समझता हूं कि मैं इस काबिल नहीं हूं कि मुझसे कोई आम आदमी माफी मांगे। मेरा अपना, मैं कभी भी नहीं ये सोचूंगा कि अल्लाह ताला के किसी भी बनाए हुए इंसान को मैं अपने आगे झुकने पर मजबूर करूं, उससे माफी मंगवाऊं। और आपने एक आलम दीन से शुक्र करें, आपने किसी कालादम तंजीम के आलम को नहीं छेड़ा। छेड़े उनको जरा, फिर आपको पता है आपको जूते पड़े। है किसी में इतनी जरूरत कालादम तंजीम के किसी भी आलम के बारे में कोई बात शात करे? कहे ना, बड़े सच्चे सच्चे एंकर हैं, आपने कभी झूठ नहीं बोला। बोले सच।
یہ کون سی جیلسی تھی آپ کے اندر؟ یہ انہوں نے عمران خان کو اچھا کہا، یہ جیلسی ہے آپ کے اندر؟ کتنے افسوس کی بات ہے مالک صاحب اور حامد میر صاحب، ماشاءاللہ، کیسے کیسے نام اور اسی طرح کی باتیں کر کے انہوں نے شہرت بنائی ہے. یہ پرسنالٹی جیلسی تھی ان کی. 20 بندے کہیں پہ بیٹھے ہوں تو ایک بندہ دین کی، مذہب کی بات کر رہا ہوگا نا، تو شیطان ان 20 میں سے تلاش میں رہے گا کہ کس کا ذہن ایسا شیطانی ہے جس کے اوپر میں حملہ کروں، اسے ورگلاؤں. تو اس میں سے 2 بندے چوز کر لیے شیطان نے. باقی لوگ بھی وہاں پہ بیٹھے ہوئے تھے جو اتنے بڑے بڑے آنسوؤں کے ساتھ رو رہے تھے. وہی نہیں، ٹی وی پہ دیکھنے والے بے انتہاشا لوگ تھے جو آنسوؤں کے ساتھ دعا کر رہے تھے. اور یہ 2 شیطان اس تلاش میں تھے کہ مولانا صاحب کہاں غلطی کریں، اس کو پکڑیں. یہ متاثر ہو کے نہیں بیٹھے ہوئے تھے، یہ تلاش میں بیٹھے ہوئے تھے کہ مولانا صاحب کو کہاں کیچ کرنا ہے، یا عمران خان کا لوز پوائنٹ کہاں پہ پکڑنا ہے. اس پہ آ کے انہوں نے لیکچر دینا ہے لوگوں کو کہ دیکھا یہ غلط کام کر دیا عمران خان نے، دیکھا یہ تھا. اور عمران خان کی خوش قسمتی کہ اس کی جگہ پہ مولانا صاحب ٹارگٹ بن گئے ان کا. اور آج جو کرونا وائرس کی وبا ہے، میں سمجھتا ہوں ان جیسے مکار لوگوں کی وجہ سے ہے. ان جیسے جھوٹے، فریبی اور معاشرے کے بدنما کردار کی وجہ سے، جھوٹے، مکار اور بد کرداروں کی وجہ سے یہ کرونا جیسا وبا پھیلا ہوا ہے. کیا بنے گا ان کا؟ ایک ایسے بندے سے معافی منگوا رہے ہیں. مجھے تو ترس آتا ہے ان کے اوپر کہ کیا بنے گا ان کا دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. خیر آخرت تو انہوں نے پہلے ہی بیچی ہوئی ہے. ایسے ہی نہیں، یہ چھوٹی چھوٹی بائکوں کے اوپر آ کر اب یہ جہاز بنا کر بیٹھے ہوئے ہیں، لینڈ کروزریں بنا کر بیٹھے ہوئے ہیں، مرسیڈیز میں آتے ہیں، مرسیڈیز میں جاتے ہیں. کون سے اچھے کاروبار کر رہے ہیں یہ سب کو پتہ ہے. اب یہ عوام کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ ان کے اوپر کیا کہوں یار. افسوس کی بات ہے کہ مجھے بھی شرم آتی ہے کہ میں بھی میڈیا سے ریلیٹڈ ہوں، اور ان جیسے گندے بندوں کی وجہ سے میڈیا بدنام ہے. میڈیا کو لوگ اچھا نہیں سمجھتے. ان جیسے لوگ، یہ 8-10 بندے ہیں. ناظرین، میڈیا کیا ہے یہ کبھی آپ ٹی وی چینل پہ جا کر دیکھیں، اخبارات میں جا کر دیکھیں، ان کے سٹاف کو دیکھیں. کتنے اچھے لوگ ہیں، کتنے اتنے اچھے صحافی ہیں جنہوں نے ایمانداری سے اپنی ساری زندگی گزار دی. ایک پیسہ کسی سے نہیں لیا، کبھی کسی کے خلاف کوئی غلط بیانی نہیں کی، کبھی جھوٹ نہیں بولا. آپ کو یہ 8-10 بندوں کے علاوہ میڈیا میں کوئی بیڈ کردار آدمی نہیں ملے گا. بہت اچھے لوگ ہیں، لیکن ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہماری جو تصویر نظر آتی ہے وہ ان 8-10 بندوں میں نظر آتی ہے. ان کی وجہ سے میڈیا بدنام ہے. حاضرین، ان کو تو اب اللہ ہی پوچھے گا. باقی علامہ صاحب، یقین مانے دل رو رہا ہے کہ آپ جیسے لوگ صدیوں میں پیدا ہوتے ہیں، اور یہ آپ کا کتنا بڑا کردار ہے
کتنا بڑا پن ہے کہ آپ نے اس طرح کے گندے بندوں سے بھی معافی مانگی ہے. آپ کی عصمت کو سلام. اللہ حافظ.